السلام علیکم ویورز، میں ابھی ایک ولاگ بنانے جا رہا ہوں مدینہ منورہ سے تاریخی مقام حجاز ریلوے اسٹیشن کا۔ یہ ترکیوں کا بنایا ہوا ریلوے اسٹیشن تھا جو 19ویں صدی کے شروع سے 40-50 سال تک بہت فعال رہا، اور جتنے بھی شام، ترکی، مصر اور بلکہ ایران اور اس سائڈ سے جتنے بھی لوگ آتے تھے وہ اسی حجاز ریلوے کے ذریعے، ٹرین کے ذریعے حج و عمرہ کے لیے یہاں پر آتے تھے جی۔ یہ بہت بڑی تاریخی ہسٹری ہے اس کی، آج اس کو کور کرتے ہیں جی۔ یہ اس کے ساتھ ہی پرنس محمد بن سلمان کے نام سے یہ کیلی گرافی کی بہت بڑی آرٹ گیلری ہے، اس کو بھی کسی ٹائم کور کریں گے۔ اور یہ یہاں پر کریم والوں کی سائیکلیں ہیں جو رینٹ پر ملتی ہیں، آن لائن ایپ ہے، اس کے ذریعے آپ اس کو بک کرتے ہیں، اور یہ پورا نقشہ بنا ہوا ہے کہ ان کے اسٹیشن کہاں کہاں پر ہیں، مختلف جگہوں پر ان کے اسٹیشن ہیں۔ اور یہ دیکھیں متحف سکہ جدید الحجاز، حجاز ریلوے میوزیم، یہ وہ سٹاپ ہے۔ چلیں دیکھتے ہیں یہاں پر کیا کچھ صورتحال ہے جی۔ یہ جناب مسجد نبوی سے جب آپ حجاز ریلوے میوزیم کی طرف جائیں گے تو عمر بن خطاب روڈ پر چڑھنے سے پہلے یہ انڈر پاس آئے گا۔ کیا خوبصورت انڈر پاس ہے جی، اس سے حکومت پاکستان کو بھی بہت کچھ سیکھنے کی ضرورت ہے کہ اس طریقے سے انڈر پاس بنا کر عوام کو سہولت بھی دی جا سکتی ہے، اور ساتھ جو ہے وہ اپنی ثقافت کو بھی اور اپنے تاریخی ورثے کو بھی اجاگر کر سکتے ہیں۔ دیکھیں جس طرح انہوں نے یہ ساری آگے تک گیلری بنا دی ہے پوری، ایک سائڈ پہ آرٹ گیلری ہے جس میں تاریخی مقامات کی تصاویر جیسے مسجد قبلتین ہے، اور دوسری سائڈ پہ سب یہ شاپس ہیں بہترین قسم کی، یعنی ہر لحاظ سے عوام کو بھی فائدہ کہ روڈ کراس کرنے میں ان کو سہولت ہو، اور آمدن کا ذریعہ بھی بن گیا، اور ساتھ اپنے ملک کی ثقافت اور تاریخ کو بھی انہوں نے یہاں درشایا ہوا ہے۔ اور اس کے علاوہ کتنا اچھا امپیکٹ پڑتا ہے کسی بھی ٹورسٹ کے لیے، یہ جو باہر سے دنیا سے کہیں سے بھی آیا ہوا ہے، کہ کس خوبصورتی سے انہوں نے یہاں پر انتظامات کیے ہوئے ہیں، زبردست۔ یہ مسجد عمر بن خطاب، یہ پوری زبردست قسم کی آرٹ گیلری بنائی ہوئی ہے جس میں پوری تاریخی اور ثقافتی نمایاں اٹریکشنز کو انہوں نے دکھایا ہوا ہے جی۔ یہ 2 ریال کی شاپ ہے جی، بہترین، یہاں سے آپ ہر قسم کی شاپنگ بھی کر سکتے ہیں، یعنی یہاں سے گزر بھی سکتے ہیں آپ، اور 2 ریال میں یہ ٹوپی بھی 2 ریال میں، ہر چیز جو بھی کچھ یہاں لگا ہوا سب 2 ریال میں ہے جی۔ زبردست۔ اور پھر نیچے اترنے کے لیے اور اوپر چڑھنے کے لیے یہ ایلیویٹرز لگے ہوئے ہیں، یعنی سہولت در سہولت ہے، کیا بات ہے جی۔ بسم اللہ جی ویورز، یہ حجاز ریلوے اسٹیشن کی خوبصورت سی تاریخی عمارت ہے جو اس ٹائم بند پڑی ہوئی ہے، لیکن 19ویں صدی کے اوائل سے لے کر یہ 19ویں صدی کے شروع میں بننا شروع ہوا یہ ٹریک پورا، اور 1908 تک یہ مکمل ہوا تھا۔ اور اس کے بعد پھر یہاں پر عرب ممالک سے تمام حجاج اور عمرہ کرنے والے اسی ریلوے کے ذریعے یہاں پر مدینہ آیا کرتے تھے جی۔ اور ایک تاریخی بات یہ ہے کہ یہ ریلوے ٹریک جو ہے سلطنت عثمانیہ کے خلیفہ عبدالحمید ثانی، جو بڑے مشہور ہیں جی، مشہور عاشق رسول ہیں،
ان کی بڑی خدمات ہیں، اور مسجد نبوی کی تعمیرات کے حوالے سے بہت بڑی ان کی خدمات ہیں۔ ان کو یہ شوق ہوا کہ جو عرب ممالک کے مسافر بحری جہاز اور دیگر ذرائع سے 1.5-2 ماہ کے بعد جا کے کہیں پہنچتے ہیں، ان کی آسانی کے لیے کوئی کام کیا جائے۔ تو انہوں نے پھر یہ ٹریک بنانا شروع کیا، اور اس کے لیے انہوں نے ایک اور کام کیا کہ انہوں نے پوری دنیا کے مسلمانوں سے، ظاہر بہت بڑے اخراجات والا کام تھا، تو انہوں نے پوری دنیا کے مسلمانوں سے چندے کی اپیل کی جناب، کہ جناب اس کو بنانے کے لیے چندہ دیں۔ تو ہندوستان کے مسلمانوں نے بھی بڑھ چڑھ کر اس چندہ مہم میں حصہ لیا تھا، بلکہ بہت سی کتابوں میں لکھا ہے کہ سب سے زیادہ چندہ جو ہے ان کو ہندوستان سے موصول ہوا تھا جی۔ یہ دیکھیں، یہ اس دور کی ایک بوگی کھڑی ہوئی ہے۔ اس طرح کی بوگیاں لکڑی کی بنی ہوئی ہوتی تھی، یہ بالکل اپنی اوریجنل حالت میں۔ چلیں آگے چل کر دیکھتے ہیں اور کیا صورتحال ہے۔ یہ دیکھیں جی، یہ ریلوے اسٹیشن کی عمارت کے میں برآمدے میں آ گیا ہوں، اور دیکھیں جی، یہ بالکل ہاتھوں سے تراشے ہوئے پتھر جو 122-23 سال پہلے لگائے گئے تھے، آج بھی دیکھیں بالکل اپنی اصل حالت میں موجود ہیں۔ یہ دروازے دیکھیں، یہ پوری عمارت اپنی 1.25 صدی پہلے کی اصل حالت میں موجود ہے جی۔ یہ پلر دیکھیں آپ، یہ تقریباً 120 سال پہلے کا کام ہے، 122-23 سال پہلے کا، اور بہت مضبوط کام ہے۔ یہاں پر ٹکٹ کی کھڑکیاں ہوا کرتی تھی، ٹکٹنگ کے لیے یہاں پر آتے تھے لوگ۔ اور اسی طرح یہ سامنے بالکل عنبریہ مسجد ہے، جس کو ترکی مسجد بھی کہتے ہیں۔ یہ بھی ترکوں نے اسی ریلوے اسٹیشن کے ساتھ بنوائی تھی۔ یہ عنبریہ مسجد بھی کالے تراشے ہوئے پتھروں سے بنی ہوئی ہے، اور جا کے دیکھتے ہیں کہ یہ تاریخی مسجد، اس کو ترکی مسجد بھی کہتے ہیں، یہ اندر سے اس وقت کس حالت میں ہے۔ کلمہ طیبہ لکھا ہوا ہے بالکل اس کے سامنے لوح پر۔ یہ اس کے ستون دیکھیں، تراشے ہوئے پتھر، گول تراشے ہوئے پتھر، کہ جب مشینری نہیں تھی ہاتھوں سے سارا کام ہوتا تھا۔ یہ سب پتھر انہوں نے بڑے بڑے سائز کے ہاتھوں سے، ہتھوڑیوں سے اس طرح بنائے۔ مسجد عنبریہ، یہ تختی بھی جو ہے اسی زمانے کی لگی ہوئی ہے جی۔ اور یہ یہاں پر جو مسافر آتے تھے، انہوں نے جو نماز پڑھنی ہوتی تھی، اس سہولت کے لیے انہوں نے یہاں پر یہ مسجد بنوائی تھی۔ یہ دیکھیں جی، اس کا گنبد دیکھیں گولائی میں، گنبد بھی کالے پتھروں سے بنا ہوا ہے، بڑا عجیب اس وقت کی فن تعمیر کا یقیناً یہ شاہکار ہے جی۔ یہ کھڑکیاں دیکھیں آپ، بڑی بڑی اونچی کھڑکیاں، 15-20 فٹ کی۔ چھوٹی مسجد ہے، لیکن یہ سوچیں کہ ریلوے اسٹیشن سے اترے ہوئے مختلف دنیا کے ممالک سے جو حاجی آتے تھے، وہ اتر کے پہلے اسی مسجد میں جو سفری نماز ہوتی تھی اس وقت وہ پڑھتے تھے، اور پھر یہاں سے آگے جایا کرتے تھے جی۔ ماشاءاللہ، یہ اس دور کا مسجد عنبریہ کا لکڑی سے بنا ہوا دروازہ دیکھیں۔ یہ مین دروازہ ہے، اس کے 2 پٹ ہیں، اور دیکھیں 122-23 سال ہو گئے ہیں، لیکن یہ ابھی تک اپنی بالکل اصل حالت میں پوری مضبوطی کے ساتھ موجود ہے جی۔
یہ ریلوے اسٹیشن کے اندر کی طرف سے عمارت کا منظر ہے، چونکہ ابھی یہ تاریخی ریلوے اسٹیشن رینوویشن کے لیے، تزئین و آرائش کے لیے، مرمت کے لیے بند ہے، اور بتا رہے ہیں کہ 7 دن بعد کھلے گا، تو اس لیے اندر نہیں جا سکتے۔ بہرحال یہ وہ تاریخی اسٹیشن ہے جہاں پر لاکھوں بلکہ اس سے بھی زیادہ مسلمان دنیا کے مختلف عرب ممالک سے یہاں پر اترے، اور انہوں نے یہاں پر اس ریلوے اسٹیشن کے ذریعے اتر کر، ٹرین سے اتر کر مدینہ اور مکہ میں زیارات کیں، عبادات کیں، عمرہ ادا کیا، حج ادا کیا، اور یہ سارا کریڈٹ یا بڑا کریڈٹ جاتا ہے خلیفہ عثمانیہ سلطنت عبدالحمید ثانی مرحوم کو، جنہوں نے یہ منصوبہ سوچا اور اسے پایہ تکمیل تک پہنچایا۔ جی، یہ تاریخی حجاز ریلوے میوزیم جو ہے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے تقریباً 1.5-2 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، پیدل واک پر ہے۔ آپ مسجد غمامہ کی سائڈ سے آئیں گے، آگے ایک پل آ جائے گا، اس پل کو کراس کر کے آپ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے، یہ روڈ جو ہے ان کے نام سے منسوب ہے، اس روڈ پر آئیں گے تو اس سامنے ہی آپ کو نظر آ جائے گا۔ تو اس کا بیسٹ ٹائم جو ہے وہ عصر کے بعد کا ہے۔ نماز عصر مسجد نبوی میں ادا کریں، اور اس کے بعد فوراً بعد روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری دیں، سلام پیش کریں، اور پھر اس کے بعد آپ ادھر آ جائیں۔ بہت لگا تو آپ کو 12 سے 15 منٹ آنے میں لگیں گے، اور یہاں آدھا گھنٹہ آپ سپینڈ کر کے واپس نماز مغرب تک مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں پہنچ جائیں گے۔ جی ویورز، تو یہ اندر کا منظر ہے حجاز ریلوے میوزیم کا، جس کے اندر یہ خوبصورت سا پارک بنایا ہوا ہے، بہترین بیٹھنے کی جگہیں، کھانے پینے کے کیفیٹیریاز، واش روم، اور پھر اس کے اندر یہ تاریخی مسجد بھی ہے۔ یہ مسجد دیکھیں، اس مسجد کا نام ہے مسجد صوفیہ۔ مسجد صوفیہ یہ وہ مسجد ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بدر کے لیے تشریف لے کے جا رہے تھے تو یہاں پر آپ نے قیام کیا تھا، اور ادھر ہی آپ کا خیمہ لگا تھا، اور اسی مسجد میں آپ نے بہت سی نمازیں پڑھیں۔ اور یہی وہ مسجد ہے جہاں پر جو بچے ساتھ آئے ہوئے تھے جوش اور جذبے کے ساتھ کہ ہم بھی جہاد بدر میں حصہ لیں گے، ان کو یہاں سے مسجد صوفیہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے واپس بھیجا تھا۔ تو یہ اس حوالے سے تاریخی مسجد ہے۔ تو ابھی 7 دن کے لیے یہ میوزیم بند ہے رینوویشن کے لیے، اور 7 دن بعد ہمارا یہاں پر قیام نہیں ہوگا۔ تو بہرحال یہ مختصراً جو ہے اس کا احوال آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ جب بھی کبھی مدینہ آنا ہو اس وقت یقیناً یہ کھلا ہوگا، تو آپ ضرور اس تاریخی میوزیم کی سیر کریں، اور دیکھیں کہ یہاں پر 122-23 سال پہلے کس طرح خلیفہ عبدالحمید ثانی مرحوم نے یہ عظیم کارنامہ سر انجام دیا کہ وہ شام دمشق سے ریلوے لائن بچھا کر ہزاروں میل دور یہاں تک پہنچائی، اور جس سے لاکھوں کروڑوں مسلمانوں کو فائدہ ہوا۔ چلیں، حجاز ریلوے میوزیم کے اس ولاگ سے اپنے ہوسٹ ضیاء الرحمان کشمیری کو اجازت دیں۔ انشاءاللہ کسی اور انفارمیٹیو ولاگ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیں۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔